ਕਪੜੇ ਤੇ ਸਾਰਾ ਲਗਾ ਲੋ ਯਾਰ اچھے پرمان دے رہے ہیں کیا جگہ میں نے میل دعات آپ ملے نانک کامن صدا سہاگن نا پیر مرن نا جائے اپنے سنگھ صاحب نے صاحب
گرو صاحب جی اسی خوش رہیے اسی بے فکر واہ گرو جی کی فتح بابا جی نے تو اپنے اسے سامنے صاحب جی شری واہ صاحب جی ستنام شری واہ صاحب جی ستنام واہ ستنام گرو صاحب جی ستنام شری واہ گرو صاحب جی خالصہ واہ گرو جی کی فتح.